बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी किस पर फ़र्ज़ है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लो, कुर्बानी ना करने पर सख्त वईद। कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की सुन्नत, इस्लाम की पहचान और अहम इबादत है। कुर्बानी हर साहिब इस्ताअत मुसलमान पर वाजिब और ज़रूरी है, लेकिन इस अहम इबादत के बहुत से मसाइल और अहकाम हैं। और नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको इल्म की मुख्तलिफ़ किताबों से कुर्बानी के बारे में अहम मसाइल बताएंगे, ताकि उनकी निगरानी रखी जाए और तमाम मुसलमानों की कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में मकबूल बन जाए। सबसे पहले बात करते हैं कुर्बानी के फ़ज़ाइल की। कुर्बानी का सवाब बहुत बड़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज़्यादा कोई चीज़ अल्लाह को पसंद नहीं। इन दिनों में ये काम सब नेकियों से बढ़कर है, और कुर्बानी करते वक्त खून का जो कतरा ज़मीन पर गिरता है तो ज़मीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल हो जाता है। मशक़ात शरीफ में अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कुर्बानी के जानवर के बदन पर जितने बाल होते हैं, हर बाल के बदले एक एक नेकी लिखी जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और जगह पर इरशाद है, कुर्बानी तुम्हारे बाप की सुन्नत है। सहाबी ने पूछा कि हमारे लिए इसमें क्या सवाब है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बाल के एवज़ एक नेकी है। और ऊन के मुतल्लिक फरमाया, उसके एक बाल के एवज़ भी एक नेकी है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत करने के बाद हमेशा कुर्बानी की और ना करने पर सख्त वईद बयान फरमाई है। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स कुर्बानी ना करे वो हमारी ईदगाह की जानिब भी ना आए। आइए नाजरीन, अब बात करते हैं कुर्बानी की शराइत और उसके अरकान के हवाले से। कुर्बानी के वाजिब होने की शराइत हैं मुसलमान होना, मुकीम होना और इतना निसाब का मालिक होना जिसकी वजह से कुर्बानी का वजूद लाजिम हो जाए, यानी उसके पास रिहायशी मकान, खाने पीने का सामान, इस्तेमाल के कपड़ों और रोज़ाना दीगर चीज़ों के इस्तेमाल के अलावा 52.5 तोले चांदी के मुकाबले में नकद रुपया, माल, तिजारत या दीगर सामान हो तो उस पर कुर्बानी वाजिब हुई। उस पर साल का गुजरना ज़रूरी नहीं है, और कुर्बानी का रुकन उस जानवर को ज़िबाह करना जिसका इख्तियार शरीयत से साबित हो। वो औरत जिसके पास 1 या 2 तोले सोना और चांदी या नकद रुपया वगैरह हो तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब होगी। इस हवाले से मुफ्ती हजरात की जानिब ज़रूर रुजू किया जाना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं कुर्बानी के वक्त के बारे में। कुर्बानी की इबादत सिर्फ 3 दिन यानी ज़िल हज की 10वीं, 11वीं और 12वीं तारीख के साथ ख़ास किया गया है। अलबत्ता पहले दिन कुर्बानी करना ज़्यादा अफजल है। और नाजरीन, आपको बताते चलें कि कुर्बानी करते वक्त ज़बान से नियत का करना ज़रूरी नहीं है। सिर्फ दिल में कुर्बानी की नियत कर लेना काफ़ी है। अलबत्ता ज़बान से कह लेना बेहतर है। और जानवर को किबला रुख लिटाने के बाद ज़िबाह करने से पहले मसनून दुआ पढ़ें। कुर्बानी का जानवर ज़िबाह करने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा हो और इबादत के ख़याल से ज़िबाह करे। गोश्त खाने या लोगों को दिखाने की गर्ज से ज़िबाह न करे। कुर्बानी को अपने हाथ से ज़िबाह करना ज़्यादा अफजल है। अगर ख़ुद ज़िबाह न करना जानता हो तो किसी और से ज़िबाह करा ले, लेकिन ज़िबाह के वक्त जानवर को किबला रुख लिटाकर ज़िबाह करने वाला ख़ुद भी किबला रुख होकर मसनून दुआ पढ़ ले। फिर अल्लाह का नाम लेकर शरई तरीके के मुताबिक हलकूम यानी सांस की नाली और खून की रगें काट दे, लेकिन इस बात का ख्याल करे कि गर्दन को पूरा काट कर अलग ना करे और ना ही हराम मगज़ तक काटा जाए, बल्कि हलकूम, सांस की नाली और उसके अतराफ़ की 2 रगें काट दें। ज़िबाह करते वक्त इस बात का पूरा एहतमाम किया जाए कि जानवर को कम से कम तकलीफ़ हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ज़िबाह करने से पहले छुरी तेज़ की जाए। एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबाह न किया जाए और हलकूम वगैरह पूरा काटा जाए, ताकि रूह निकलने में आसानी और सहूलत हो, और जानवर के सामने छुरी भी तेज़ न करे। और आइए नाजरीन, अब बात करते हैं कि कुर्बानी किन जानवरों की जायज़ है। बकरी, बकरा, मेंढा, भेड़, दुम्बा, गाय, भैंस, भैंसा, ऊँट और ऊँटनी की कुर्बानी दुरुस्त है। इनके अलावा किसी और जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं। गाय, ऊँट, भैंस अगर 7 आदमी शरीक होकर कुर्बानी करें तो दुरुस्त है, मगर ज़रूरी है कि किसी का हिस्सा 7वें हिस्से से कम ना हो, और ये ज़रूरी है कि सबकी नीयत कुर्बानी की हो।
صرف گوشت کھانے کے لیے حصہ رکھنا مقصود نہ ہو، اگر ایک آدمی کی نیت بھی صحیح نہ ہو تو کسی کی بھی قربانی درست نہ ہوگی۔ بکری بکرا 1 سال کا ہونا ضروری ہے۔ بھیڑ اور دمبا اگر اتنا موٹا اور تیار ہو کہ دیکھنے میں سال بھر کا معلوم ہو تو بھی جائز ہے۔ گائے بھینس یا بیل 2 سال کا، جبکہ اونٹ 5 سال کا ہونا ضروری ہے۔ ان عمروں سے کم عمر کے جانور قربانی کے لیے جائز نہیں۔ اگر جانوروں کا فروخت کرنے والا جانور کی عمر پوری بتاتا ہے اور ظاہری حالت میں ایسا نہیں لگتا تو اس پر اعتماد کرنا جائز ہے۔ جب کسی جانور کی عمر پوری ہونے کا یقین ہو جائے تو اس کی قربانی کرنا درست ہے، ورنہ نہیں۔ اور اگر جانور دیکھنے میں پوری عمر کا معلوم ہوتا ہے مگر یقین ساتھ معلوم ہے کہ اس کی عمر ابھی پوری نہیں ہوئی تو اس کی قربانی درست نہیں۔ دمبا اور بھیڑ اس حکم سے الگ ہیں۔ ان کے بارے میں پہلے بتا چکے ہیں کہ اگر ان کی صحت بہت اچھی ہے تو وہ کچھ ماہ کے بھی قربان کیے جا سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جانور کے دانتوں کو دیکھ کر فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کریں، عمر کا لحاظ کریں۔ جس جانور کا سینگ پیدائشی طور پر نہ ہو یا کوئی بیچ میں ٹوٹ گیا ہو اس کی قربانی درست ہے۔ ہاں، سینگ جڑ سے اکھڑ گیا جس کا کہ اثر دماغ پر ہونا لازم ہے تو اس کی قربانی درست نہیں۔ جو جانور اندھا یا کانا ہو یا اس کی آنکھ کی 1/3 روشنی جاتی رہی ہو یا ایک کان یا 1/3 سے زیادہ کٹ گیا ہو تو اس کی قربانی کرنا درست نہیں۔ جو جانور لنگڑاتا ہو کہ صرف 3 پاؤں سے چلتا ہے، چوتھا پاؤں زمین پر رکھتا ہی نہیں، یا رکھتا ہو مگر اس پر چل نہیں سکتا تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اور اگر چلنے میں چوتھے پاؤں کا سہارا تو لیتا ہے مگر لنگڑا کر چلتا ہے تو اس کی قربانی درست ہے۔ اگر جانور اتنا پتلا ہو کہ اس کی ہڈیوں میں گودا نہ رہا ہو تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اگر اتنا دبلا نہ ہو تو قربانی درست ہے۔ جانور جتنا زیادہ موٹا ہو اسی قدر قربانی اچھی ہے۔ جس جانور کی 1/3 سے زیادہ دم وغیرہ کٹی ہوئی ہو اس کی قربانی جائز نہیں۔ جس جانور کے دانت بالکل نہ ہو یا زیادہ تر نہ ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں۔ خسی جانور کی قربانی جائز بلکہ افضل ہے۔ جس جانور کے پیدائشی طور پر کان نہ ہو اس کی قربانی درست نہیں۔ البتہ اگر کان ہو مگر چھوٹے ہوں تو اس کی قربانی جائز ہے۔ اور اگر کسی جانور کو خارش ہو اور اس خارش کا اثر صرف جلد تک ہو تو اس کی قربانی کرنا درست ہے۔ اور اگر خارش کا اثر گوشت تک پہنچ گیا ہے اور وہ اس کی وجہ سے لاغر اور دبلا ہو گیا ہے تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اونٹنی، گائے اور بھینس کا اگر ایک تھن خشک ہو تو اس کی قربانی تو جائز ہے، لیکن اگر 2 تھن خشک ہو جائیں یا کٹ جائیں تو پھر قربانی جائز نہ ہوگی۔ اگر جانور صحیح سالم خریدا تھا اور اس میں کوئی عیب پیدا ہو گیا اور خریدنے والا صاحب استطاعت نہیں ہے تو اس کے لیے اس عیب دار جانور کی قربانی جائز ہے۔ اور یہ شخص اگر صاحب نصاب ہے تو اس پر واجب ہے کہ اس جانور کے بدلے کوئی اور جانور قربان کرے۔ جانور اگر پہلے صحیح تھا اور ذبح کرنے کے لیے لانے لگے تو زخمی ہوا یا اس کی کوئی ٹانگ ٹوٹ گئی یا کوئی دوسرا عیب پیدا ہو گیا تو ایسے جانور کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ قربانی کے لیے بہترین اور افضل جانور وہ ہے جو خسی ہو، خوبصورت ہو اور صحت مند بھی ہو۔ بڑے جانور میں اگر 7 حصے دار ہوں تو اس کے گوشت کو تول کر تقسیم کیا جانا چاہیے، اندازے سے تقسیم نہ کریں، ورنہ کوئی حصہ زیادہ اور کوئی حصہ کم ہونے کی صورت میں قربانی قبول نہ ہوگی۔ اگر تمام حصہ دار ایک ہی جگہ کھاتے ہیں، الگ الگ نہیں ہیں، تو اس صورت میں گوشت تول کر تقسیم کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر ایک جانور میں کئی آدمی شریک ہیں اور گوشت کو آپس میں تقسیم نہیں کرتے بلکہ اکٹھے ہی فقراء اور احباب میں تقسیم کرتے ہیں یا کھانا پکا کر کھلانا چاہتے ہیں تو بھی جائز ہے۔ اور اگر تقسیم کریں گے تو اس میں برابری ضروری ہوگی۔ بہتر یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ اپنے اہل و عیال کے لیے، ایک حصہ اپنے عزیز و اقارب کے لیے اور ایک حصہ فقراء اور مساکین میں تقسیم کریں۔ اور جس کا اہل و عیال زیادہ ہو تو وہ تمام گوشت خود بھی رکھ سکتا ہے، لیکن گوشت بانٹنے کا اچھا طریقہ یہ ہے کہ اپنے خرچ کے مطابق نکال کر باقی عزیز اور فقراء میں تقسیم کر دیا جائے۔ اور ان لوگوں کا خیال خاص طور پر رکھنا چاہیے جو وسعت اور استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے قربانی نہیں کر سکتے۔ اور یہ جو آج کل ادلا بدلی ہوتی ہے کہ یہاں سے گوشت ہمارے ہاں آیا ہے اس کے ہاں ہم بھی پہنچا دیں گے ورنہ نہیں دیں گے، غریبوں اور حاجت مندوں پر نظر نہیں ہوتی، جن کی قربانی ہوتی بھی ہے ان کے ہاں بھی گوشت بھجوایا جاتا ہے، تو یہ بالکل خلاف عقل ہے۔ مردے کی طرف سے قربانی کرنا جائز اور افضل ہے۔
لیکن اگر کسی مرنے والے نے قربانی کی تلقین کی ہو تو ایسی صورت میں تمام گوشت صدقہ کرنا جائز ہے۔ اور ناظرین، آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قربانی صحیح طریقے سے کرنے کی ہمت دے، تمام اصولوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ اس کا ہمیں صحیح سے اجر مل سکے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے۔ شکریہ۔